صبح کا آغاز سوات کی ٹھنڈی ہوا اور خوبصورت موسم کے ساتھ ہوا۔ ہم نے الحبیبی ہوٹل پر ایک لذیذ ناشتہ کیا اور پھر نکل پڑے ماڈرن لیک کی طرف۔ جیسے جیسے سفر آگے بڑھتا گیا، اوشو فارسٹ کی ہریالی، اونچے پہاڑ اور خاموش وادیوں نے دل جیت لیا۔ راستے کا ہر منظر اتنا خوبصورت تھا کہ بار بار گاڑی روک کر اس حسن کو محسوس کرنے کا دل کر رہا تھا۔ کچھ دیر بعد ہم ماڈرن لیک پہنچ گئے۔ کرسٹل کلیئر پانی، چاروں طرف بلند پہاڑ اور ٹھنڈی ہوا، واقعی یہ جگہ کسی جنت سے کم نہیں تھی۔ سب سے پہلے ہم نے کچھ دیر نیچر کو انجوائے کیا اور اس خوبصورت منظر کو اپنی یادوں اور کیمروں میں قید کر لیا۔ اس کے بعد ہارس رائڈنگ کا مزہ لیا، پھر بوٹ رائڈ کرتے ہوئے لیک کے بیچ سے اس کی اصل خوبصورتی کو دیکھا۔ ہر لمحہ اتنا سکون بھرا تھا کہ وقت رک سا گیا ہو۔ اگر آپ کو بھی ٹریول اور خوبصورت جگہوں کو ایکسپلور کرنا پسند ہے تو یہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ملتے ہیں اگلے ایڈونچر میں۔